مختلف خلیوں کی ممبرین میں مختلف تعداد میں پروٹین ہوتے ہیں، مثال کے طور پر خون کے سرخ جسموں کی ممبرین میں اے اور بی انٹیجن کی شکل میں پروٹین ہوتے ہیں، جن کی وجہ سے خون کے اے بی اور او بلڈ گروپ بنتے ہیں۔ پروٹین لپڈز کے ساتھ موجود ہوتے ہیں تو ان کو لپو پروٹین کہتے ہیں، جب وہ کربوہائیڈریٹ کے ساتھ ہوتے ہیں تو گلائکو پروٹین کہلاتے ہیں، اور وہی پروٹین جب سیل ممبرین میں ایک موزیک کی مانند ہوتے ہیں، اسی لیے سیل ممبرین کے ساخت کو مائع فلوٹ موزیک ماڈل، یعنی مائع موزیک ماڈل یا فلوٹ موزیک ماڈل کہا جاتا ہے۔